إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ المدثر کی ابتدائی آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیتوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا، یا ایہا المدثر، اے کپڑا اوڑھنے والے پیغمبر، قم فاندر، کھڑے ہو جائیے اور ڈرائیے، وربک فکبر، اور آپ اپنے رب کی کبریائی بیان کیجئے. یہ آیتیں بالکل آغاز نبوت میں نازل ہوئی، جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر تاج نبوت رکھا گیا، آپ کو نبوت و رسالت کی یہ عظیم امانت دی گئی، تو یہ آیتیں نازل ہوئیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی ذمہ داری سے آگاہ کرتے ہوئے اور آپ کی ذمہ داری بتاتے ہوئے کہ اب نبوت کی اس نعمت کو پانے کے بعد آپ کو کرنا کیا ہے. تو کہا گیا، یا ایہا المدثر، اے کپڑا اوڑھنے والے پیغمبر. چونکہ پیارے نبی پہلی وحی کے بعد جو حالات ہوئے تھے، ان حالات سے پریشان ہو کر گھر آ کر آپ نے کہا تھا کہ مجھے کپڑا اڑا دو، چادر اڑا دو، اسی پس منظر میں پیارے نبی نے اللہ تبارک و تعالی ان الفاظ میں مخاطب ہوا کہ یا ایہا المدثر، اے کپڑا اوڑھنے والے پیغمبر، اب آپ کی ذمہ داری کیا ہے؟ قم فانذر، کھڑے ہو جائیے. اب آپ کو بھی بیدار رہنا ہے، ساری انسانیت کو بھی بیدار کرنا ہے. فانذر، کھڑے ہو کر آپ لوگوں کو ڈرائیے. تو آپ کی ذمہ داری بتائی گئی، لوگوں کو ڈرانا، انذار کہتے ہیں عربی زبان میں، آنے والے خطرے سے آگاہ کرنا، ڈرانا، دھمکانا. کہا گیا کہ قم فانذر، آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ کھڑے ہو جائیں اور لوگوں کو ڈرائیں. اس حکم الہی کی تعمیل میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن موقعوں سے لوگوں سے مخاطب ہو کر لوگوں کو آنے والے آخرت کے خطرے سے جو ڈرایا اور آگاہ کیا، اس میں سے ایک بہت بڑا موقع کوہ صفا کا خطاب آپ کا. صفا کی پہاڑی پہ آپ کھڑے ہوئے، لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمع کیا، سارے لوگ پہاڑ کے دامن میں کھڑے ہو گئے، آپ پہاڑ کی چوٹی پہ کھڑے ہو گئے. آپ نے پہلے لوگوں سے پوچھا، بتاؤ مجھے سچا سمجھتے ہو کہ جھوٹا؟ سب نے ایک زبان ہو کے کہا، آپ کو جھوٹا سمجھنے کی کوئی وجہ نہیں، زندگی میں کبھی کوئی جھوٹی بات ہم نے آپ کی زبانی سنی نہیں. پیارے نبی نے کہا، اچھا مجھے سچا سمجھتے ہو تو سنو، تم پہاڑ کے دامن میں کھڑے ہو اور میں پہاڑ کی چوٹی پہ کھڑا ہوں، تم صرف ایک سمت دیکھ رہے ہو. میں چوٹی پہ کھڑے ہونے کی وجہ سے پہاڑ کی دونوں سمتیں دیکھ رہا ہوں، ادھر بھی دیکھ رہا ہوں اور ادھر بھی دیکھ رہا ہوں.
اگر میں تم سے یہ کہوں کہ پہاڑ کے اس کنارے ایک فوج ہے جو آ رہی ہے تم پر حملہ کرنے کے لیے، میری بات کو مانو گے؟ سب نے ایک زبان ہو کے کہا کیوں نہ مانیں، آپ صادق اور امین ہیں۔ حضرات، یہ جو خطاب تھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، یہ ایک مثال تھی، ایک تمثیلی انداز میں پیارے نبی فرما رہے تھے۔ آپ نے کہا کہ تم لوگ پہاڑ کے دامن پہ کھڑے ہو، ایک سمت دیکھ رہے ہو، اور میں چوٹی پہ کھڑا ہوں تو میں دونوں سمتیں دیکھ رہا ہوں۔ مطلب یہ ہے کہ تم لوگ آخرت سے غافل ہو، تمہاری نظر صرف دنیا پر ہے، اور میں نبی ہونے کی حیثیت سے، رسول ہونے کی حیثیت سے دنیا کو بھی ایک آنکھ سے دیکھ رہا ہوں، تو میری دوسری آنکھ اپنے تصورات میں اس آخرت کو دیکھ رہی ہے، اس جنت اور جہنم کو دیکھ رہی ہے، جس سے تمام ہی انسانوں کو ایک نہ ایک دن گزرنا ہی ہے۔ حضرات، اس موقع پر پیارے نبی نے صفا کی پہاڑی پر کھڑے ہو کر انسانوں کو جس خطرے سے آگاہ کیا، وہ خطرہ تھا جہنم کا خطرہ، جہنم کا خطرہ۔ واللہ جہنم سے بڑا کوئی اور خطرہ نہیں، جہنم سے بڑا کوئی اور، جہنم سے بڑا کوئی اور دکھ نہیں، جہنم سے بڑا کوئی اور درد نہیں، جہنم سے بڑی کوئی اور تکلیف نہیں، جہنم سے بڑا کوئی اور عذاب نہیں۔ اسی لیے قرآن مجید کہتا ہے کہ کامیابی اور ناکامی کا حقیقی تصور یہ ہے کہ انسان اللہ کی بنائی ہوئی جہنم سے بچا لیا جائے اور اللہ کی بنائی ہوئی جنت کا حقدار بن جائے۔ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، جو نارے جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے، کامیاب وہی ہے، اور حقیقت میں کامیابی اسی کو کہتے ہیں۔ یہ کامیابی اگر کسی کے حصے میں نہیں آتی تو اس کے مقابلے میں ہزاروں کامیابیاں انسان پالے، لیکن جہنم سے نجات کی کامیابی اگر اسے نہ ملے تو دوسری اور ساری کامیابیاں بھی ناکامیاں۔ یاد رہے جہنم کیا چیز ہے، جہنم کیا چیز ہے؟ دنیا اپنے عیش سمیت آ جائے، دنیا اپنے آرام سمیت آ جائے، دنیا اپنی راحتوں سمیت آ جائے، دنیا اپنی لذتوں سمیت آ جائے، جہنم کا ہلکا سا ایک غوطہ دنیا کے عیش و آرام کی حقیقت کو بتانے کے لیے کافی ہے۔ پیارے نبی نے کیا فرمایا؟ یؤتا بانعم اہل الدنیا، کل روز قیامت ایک کافر کو لایا جائے گا، ایک مشرک کو لایا جائے گا، اتنا آرام پسند انسان، پوری انسانی تاریخ کا خوشحال انسان، پوری انسانی تاریخ کا مالدار انسان، اور پوری انسانی تاریخ کا عیش پرست انسان، پوری انسانی تاریخ کا آرام پسند انسان، اس کو لایا جائے گا، اور ایک لمحے کے لیے جہنم میں غوطہ دیا جائے گا، اور اس کے بعد اللہ اس سے پوچھے گا، بندے جانتا ہے آرام کسے کہتے ہیں؟ بندے جانتا ہے عیش کسے کہتے ہیں؟ بندے جانتا ہے راحت کسے کہتے ہیں؟ وہ کہے گا، نہیں پروردگارا، کچھ یاد نہیں، کچھ یاد نہیں۔ یعنی سوچو، پوری انسانی تاریخ کا سب سے عیش پرست اور خوشحال انسان جہنم کے ایک غوطے نے دنیا کے ہر عیش و آرام کو بھلا دیا۔ اور کیوں نہ ہو، کیوں نہ ہو کہ پیارے نبی فرماتے ہیں کہ جہنم کی آگ دنیا کی آگ کے 70، دنیا کی آگ جہنم کی آگ کے 70 حصوں میں سے بس ایک حصہ ہے۔ دنیا میں جو آگ ہے یہ کیا ہے؟ جہنم کی آگ کے 70 حصے کیے جائیں تو ایک حصہ بس دنیا میں ہے، باقی 60 پر 9 درجے بڑھ کر ہے جہنم کی آگ۔ اور دنیا کی یہ آگ جو صرف ایک حصہ ہے، اس کے اندر اتنی طاقت ہے، اتنی حدت ہے، اتنی تمازت ہے، اسٹیل جیسی چیز کو پگھلا کے رکھ دیتی ہے، دنیا کی آگ لوہے کو گلا دیتی ہے، تو سوچو یہ گوشت پوست کا جسم جو انسان کا ہے، اگر اس آگ میں ڈالا جائے جو اس آگ سے 60 پر 9 درجے بڑھ کر ہے، کیا قیامتیں گزر جائیں گی اس بدن پر؟ اللہ اکبر، تصور سے ہی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ مسند احمد کی حدیث ہے، انس بن مالک رضی اللہ عنہ راوی ہیں، ایک مرتبہ پیارے نبی نے جبریل امین سے سوال کیا،
جبریل امین سے سوال کیا، کہا کہ مالی لا ارا میکائیل ضاحکا قط، کہا کہ جبریل کیا بات ہے کہ میں نے میکائیل کو کبھی ہنستے ہوئے نہیں دیکھا. میکائیل جو فرشتے علیہ السلام، کہا کہ اے جبریل امین میں نے کبھی میکائیل کو ہنستے ہوئے نہیں دیکھا، کیا بات ہے؟ جبریل امین نے کہا کہ محمد سنیے، جب سے اللہ نے جہنم بنائی ہے میکائیل ہنسنا بھول گئے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے، ہمیں معلوم ہونا چاہیے، جہنم میں فرشتے نہیں جائیں گے، جہنم فرشتوں کے لیے نہیں بنائی گئی ہے. اس کے لیے اس لیے کہ قانون جزا و سزا ان کے لیے نہیں ہے، لیکن جہنم ان کے لیے نہ بن کر بھی جہنم کو جو دیکھ لیا ہنسنا بھول گئے. پھر یہ انسان جس کے لیے جہنم بنائی گئی ہے کیسی غفلت کی نیند سو رہا ہے، کیسے عیش میں ہے، کیسے آرام میں ہے. وہ عیش وہ آرام جو اسے فرض منصبی، مقصد زندگی اور اللہ کی عبادت سے غافل دیے ہوئے. اسے پیارے نبی فرماتے ہیں، ایک عظیم حدیث میں فرماتے ہیں، ما رأیت مثل النار نام حاربها، ما رأیت مثل النار نام حاربها ولا مثل الجنة نام طالبها. آپ نے کہا میں نے آگ جیسی کوئی چیز نہیں دیکھی کہ جس سے بھاگنے والا سویا ہوا، میں نے آگ جیسے کوئی چیز نہیں دیکھی جس سے بھاگنے والا سویا ہوا ہو. ہمیں معلوم ہے کہ آگ ہمارے مستقبل میں ہمارے سامنے آنے والی ہے، جہنم کا خطرہ سامنے آنے والا ہے، ہم بچنا بھی چاہتے ہیں اس سے. پیارے نبی کہہ رہے تعجب ہوتا ہے مجھے اس شخص پر کہ جس کے سامنے آگ کا مرحلہ ہو، جہنم کا مرحلہ ہو، اسے نیند کیسے آتی ہے، وہ سوتا کیسے. ولا مثل الجنت نام طالبها، اور جنت جیسی کوئی چیز میں نے نہیں دیکھی جس کا طلبگار سویا ہوا ہو. یعنی جنت اتنا قیمتی اور مہنگا سودا ہے، تمہارے سامنے جنت کا یہ مہنگا سودا ہے، تعجب ہے کہ تمہیں نیند کیسے آتی ہے. جہنم سے جو بچنا چاہتا ہو وہ سوتا کیسے ہے، جنت کو پانا جو چاہتا ہو وہ سوتا کیسے ہے، انہیں نیند کیسے آتی. ایک اسلوب ہے پیارے نبی کا، ایک انداز ہے پیارے نبی کا جہنم کی حقیقت کو اور جنت کا شوق دلانے کے لیے. حضرات اللہ تبارک و تعالی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ویسے وحی الہی عذابات کے بارے میں بہت کچھ سنایا کرتی تھی، لیکن منصب نبوت اور رسالت کا تقاضا تھا کہ وحی الہی کے سنانے، وحی الہی کے بتانے کے باوجود اللہ تبارک و تعالی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عملاً بعض اوقات عذاب کے کچھ مناظر دکھایا کرتا تھا، عذاب کی بعض آوازیں سنایا کرتا تھا، تاکہ پیغمبر یہ آنکھوں دیکھا حال امت کو سنائیں اور اپنے کانوں سے سنی ہوئی آوازیں امت کو سنائیں. گزرے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمانے لگے دو قبروں پر سے گزر ہوا، آپ نے کہا انہما لیعذبان، کہا کہ ان دونوں کو عذاب ہو رہا ہے. عالم الغیب نہیں تھے آپ، وحی الہی بتاتی تھی، اللہ اپنے حکم سے آپ کو سناتا تھا. کہا کہ انہما لیعذبان، ان دونوں کو عذاب ہو رہا ہے قبر میں. وما یعذبان فی کبیر، حالانکہ کسی بڑے گناہ کی وجہ سے عذاب نہیں ہو رہا ہے. اما احدہما فکان لا یستنزہ من بولہ، رہا ان میں سے ایک شخص تو اپنے پیشاب کے چھینٹوں سے بچا نہیں کرتا تھا. واما الاخر فکان یمشی فی النمیمہ، رہا دوسرا شخص چغل خوری کیا کرتا تھا، ادھر کی بات ادھر لگانا، ادھر کی بات ادھر لگانا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور کی ایک ٹہنی لی جو ترو تازہ تھی، اس کے دو حصے کیے، دونوں قبروں پہ گاڑ دیے. فرمانے لگے لعلہ یخفف عنہما ما لم یبسا، شاید کہ ان کے سوک، ان دونوں ٹہنیوں کے سوکھنے تک ان کے عذاب میں کچھ تخفیف ہو جائے. ایک اور موقع سے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، آپ اپنے خچر پہ سوار ہو کے گزر رہے تھے، کچھ قبروں کے قریب سے آپ کا گزر ہوا تو آپ کا خچر لڑ کھڑا گیا، اس لیے کہ جانور یہ آوازوں کو سنتے ہیں، عذاب کی آواز انہیں سنائی دیتی ہے. آپ کا خچر لڑ کھڑا گیا، وقعدت تلقی، قریب تھا کہ یہ خچر آپ کو نیچے گرا دیتا. پیارے نبی نے فوراً وہاں رک کر صحابہ سے پوچھا،
من يعرف اصحاب هذه الاقبر، کہا کہ یہ کون لوگ یہاں مدفون ہیں، کون جانتا ہے؟ ایک صحابی نے کہا میں جانتا ہوں اللہ کے نبی. کہا کون لوگ ہیں، متى ماتوا، کب مرے ہیں یہ؟ کہا فی الشرک. کہا کہ زمانے جاہلیت کے مرے ہوئے لوگ ہیں. پیارے نبی نے کہا اچھا مشرک ہیں، زمانے جاہلیت کے مرے ہوئے لوگ ہیں، عذاب ہو رہا ہے انہیں. آپ نے کہا لولا الا تدافنوا لدعوت الله ان يسمعكم من عذاب القبر الذي اسمع من، اگر مجھے اس بات کا اندیشہ نہ ہوتا کہ تم اپنے مردوں کو دفن کرنا چھوڑ دو گے تو میں اللہ سے دعا کرتا کہ عذاب قبر کی جو آوازیں میں سنا کرتا ہوں اللہ تمہیں بھی وہ آوازیں سنائیں. لیکن اگر تم لوگ سن لو گے عذاب قبر کی یہ آوازیں، ڈر کر اپنے مردوں کو کل سے دفن کرنا چھوڑ دو گے. اللہ اکبر. پھر آپ نے فوراً کہا اسی وقت تعوذوا باللہ من عذاب النار، لوگو عذاب جہنم سے اللہ کی پناہ مانگو. سارے صحابہ نے کہا نعوذ باللہ من عذاب النار. آپ نے کہا تعوذوا باللہ من عذاب القبر، لوگو اللہ کے عذاب قبر سے پناہ مانگو. سارے صحابہ نے ایک زبان ہو کے کہا نعوذ باللہ من عذاب القبر. پھر آپ نے کہا تعوذوا باللہ من الفتن ما ظہر منها وما بطن، ظاہری اور باطنی فتنوں سے اللہ کی پناہ مانگو. سارے صحابہ نے ایک زبان ہو کے کہا نعوذ باللہ من الفتن ما ظہر منها وما بطن. پھر آخری میں آپ نے کہا تعوذوا باللہ من فتنة الدجال، لوگو دجال کے فتنے سے اللہ کی پناہ مانگو. سارے صحابہ نے ایک زبان ہو کر کہا نعوذ باللہ من فتنة الدجال. بھائیو یہ تو نبی کا حوصلہ تھا. رب العالمین منصب نبوت اور رسالت کے پیش نظر پیارے نبی کو عذاب کے کئی مناظر اس طرح دکھاتا بھی تھا اور عذاب کی آوازیں سناتا بھی تھا. اسی لیے آپ نے حدیث میں فرمایا لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا، لوگو سنو جو باتیں میں جانتا ہوں اگر وہ ساری باتیں تمہارے علم میں آ جائیں زندگی میں ہنسنا بھول جاؤ گے اور ہمیشہ روتے رہ جاؤ گے. بھائیو وہ تو نبی کا حوصلہ تھا کہ ان عذابات کو دیکھ کر بھی، ان عذابات کی آوازیں سن کر بھی نبی دنیا میں ہنستے بھی تھے، مسکراتے بھی تھے، دنیا کی لذتوں سے فائدہ اٹھاتے بھی تھے. یہ حوصلہ، یہ تحمل، یہ صبر، یہ برداشت ایک نبی کو اللہ نے دے رکھی تھی. اس کا شکر ہے ہم کو اس نے عذابات بتائے تو ہیں، عذابات بتائے تو ہیں، لیکن اس نے عذابات کی پوری حقیقت ہمیں پوری حقیقت سے آگاہ نہیں کیا. اگر عذاب جہنم کا پورا احساس ہمیں دے دیا جاتا، عذاب قبر کا پورا احساس ہمیں دے دیا جاتا، زندگی میں کبھی ہم مسکرا نہیں سکتے تھے، زندگی میں کبھی ہنس نہیں سکتے تھے، زندگی میں کبھی ہم آرام نہیں کر سکتے تھے، زندگی بدمزہ ہو جاتی تھی. اگر جو احساس اور ادراک عذابات کا نبی کو حاصل تھا وہ ادراک اور احساس عذابات کا اس امت کو اگر دے دیا جاتا تو حضرات کہنا یہ ہے میرے سامنے، آپ کے سامنے، ہر انسان کے سامنے اتنا بڑا خطرہ ہے جہنم کی شکل میں. یہ زندگی میں سب سے بڑی جستجو جو ہم سب کو کرنی ہے وہ یہی عذاب جہنم سے نجات کی جستجو، عذاب جہنم سے چھٹکارے کی جستجو. زندگی کا لمحہ لمحہ جس چیز کے لیے ہمیں صرف کرنا ہے وہ یہ ہے کہ جہنم کے اس عذاب سے کسی طرح بچ جائیں. اسی لیے سب سے افضل دعا یہ قرار دی گئی ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اے اللہ دنیا میں بھی ہمیں اچھائی عطا کر، آخرت میں بھی اچھائی عطا کر، وقنا عذاب النار، ہمارا آخری انجام یہ ہو اپنی بنائی ہوئی جہنم سے ہمیں بچا لے. حیرت ہوتی ہے انسان کی غفلت کو دیکھ کر، تعجب ہوتا ہے انسان کی بخشت فراموشی کو دیکھ کر. جس انسان کے مستقبل میں جہنم کا خطرہ ہے، کیسے کیسے گناہ اس زمین پہ وہ کر رہا ہے، جہنم منہ کھولے کھڑی ہے،
کافروں کو نگلنے کے لیے، مشرکین کو نگلنے کے لیے، گنہگاروں کو نگلنے کے لیے، فاسقوں فاجروں کو نکلنے کے لیے، ظالموں کو نکلنے کے لیے، حیرت ہے پھر بھی زمین پہ انسان ظلم کرتا ہے، حیرت ہے پھر بھی زمین پہ انسان دوسروں کا مال ناحق طریقے سے کھاتا ہے، حیرت ہے پھر بھی انسان اس زمین میں فرائض اور واجبات میں غفلت کرتا ہے، حیرت ہے انسان پھر بھی عیش اور عیاشی کی زندگی گزارتا ہے جس کے سامنے جہنم کا خطرہ ہے، جہنم کا گڑا ہے، اور ایک نہ ایک دن وہاں پہنچنا ہی ہے. وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا. تم میں سے ہر شخص کو جہنم سے گزرنا ہی ہے، کیا نیک کیا برا، کیا متقی کیا فاسق، جہنم سے تو سب کو گزرنا ہی ہے. جو کافر مشرک فاسق ہیں وہ تو جہنم میں ٹوٹ کے گریں گے، اور جو مومن موحد ہیں وہ سلامتی سے پل صراط سے گزر جائیں گے، پر گزرنا تو سبھی کو ہے. وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا. اس میں محترم بھائیوں، زندگی جستجو ہے جنت پانے کی، زندگی جستجو ہے جہنم سے نجات پانے کی. اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈر کر زندگی گزارو. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص ان عذابات کو یاد رکھ کر، ان عذابات کو یاد رکھ کر دن میں تین مرتبے خود جہنم سے پناہ مانگے، کہے اعوذ باللہ من النار، اعوذ باللہ من عذاب جہنم، جہنم خود اللہ سے سفارش کرتی ہے اس بندے کے حق میں، کہتی ہے پروردگارا تیرا فلاں بندہ مجھ سے پناہ مانگ رہا ہے، لہذا اس بندے کو میرے اندر داخل نہ کرنا. جہنم خود کہتی ہے اللہم اجرہ من النار، اے اللہ تیرا فلاں بندہ وہ جہنم سے تین مرتبے پناہ مانگ لیا ہے، لہذا میرا داخلہ اسے میرے اندر داخل مت کر اور میرا چہرہ اسے مت دکھا. اللہ سے ڈر کر جو جیئیں گے، خطرہ جتنا بڑا ہے اللہ کی رحمت بھی اسی قدر وسیع ہے، اس کا فضل بھی اسی قدر وسیع ہے، مگر یہ ان کے لیے جو واقعی اس کی رحمت و فضل کو حاصل کرنے کی کوشش اور جستجو کرتے ہیں. اللہ خود کہتا ہے ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وامنتم، اے میرے بندو اللہ تمہیں عذاب دے کے کیا کر لے گا، شکر گزار بن جاؤ ایمان لالو. اللہ کو تمہیں عذاب دے کے کیا کرنا ہے، شکر گزار بن جاؤ اور ایمان لالو، اللہ تمہیں عذاب نہیں دے گا. ڈر کر جیو گے، جہنم کو یاد رکھ کر جیو گے، اللہ کے خوف کے سائے میں زندگی گزارو گے، تو کتنی بڑی خوشخبری اللہ حدیث میں سناتا ہے، حدیث قدسی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اپنی عز و جلال کی قسم کھا کے، اللہ فرماتا ہے والله لا اجمع على عبدي بين خوفين. کیا عظیم حدیث ہے، کہ اللہ کی قسم، اللہ خود کہتا ہے میرے عز و جلال کی قسم، میں اپنے بندے پر دو خوف ایک ساتھ جمع نہیں کروں گا، دو خوف ایک ساتھ جمع نہیں کروں گا. کیا مطلب ہے دو خوف ایک ساتھ جمع نہیں کروں گا؟ فرمایا اذا خافنی فی الدنیا امنتہ یوم القیامہ، دنیا میں اگر مجھ سے ڈر کر زندگی گزارے گا، ایسے دنیا میں ڈر کر زندگی گزارنے والے بندے کو میں چین سکون اور امن و عافیت میں رکھوں گا روز قیامت. اور یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ اس سے بڑھ کر وعدوں کو پورا کرنے والا کون ہے؟ اللہ کا وعدہ ہے یہ. اور اللہ نے وہ بھی قسم کھا کے بعزتی و جلالی، میرے عز و جلال کی قسم. اس لیے خطرہ بہت بڑا ہے، لیکن اللہ کی رحمت اس سے زیادہ وسیع ہے، اس کا فضل بھی اس سے زیادہ عظیم ہے. اس کی رحمت کے سائے میں آ جاؤ، اس کی رحمت کے سائے میں آ جاؤ، اس کے فضل کو اس سے صبح و شام مانگ لیا کرو. رب العزت اپنے فضل و کرم سے، اپنی رحمت سے ہم سب کو، آپ سب کو اپنے عذاب سے بچائے گا. دعا ہے رب العزت سے، پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو بھی، آپ سننے والوں کو بھی، ہم سب کو، ہمارے خاندانوں کو، ہماری نسلوں کو اللہ تبارک و تعالی عذاب جہنم سے بچائے، عذاب آخرت سے بچائے، عذاب قبر سے بچائے. رب العالمین ہم سب کو اللہ سے ڈر کر جینے کی توفیق عطا فرمائے. بے خوفی کی زندگی، مقصد فراموشی کی زندگی، غفلت کی زندگی اور ظلم و زیادتی کی زندگی سے اللہ تعالی ہم سب کو بچائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا ویاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہو تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.